بہت پیارا ہے تم لوگ مجھے بلانا میں Thank you.
سارے علماء نے لکھا ہے کہ وہاں پوچھنے والے نے پوچھا میرے نبی اتنی پیاری ہے وہاں وہی دعا ہے وہ قبر سے اٹھے گا وہ اللہ کو دیکھ کر مسکراتا ہوگا اللہ اسے دیکھ کر مسکراتا ہوگا لیکن وہ وعدہ کر لو جو طلحہ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کیا وعدہ کیا تھا وہ طلحہ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا میرے مجھے دفعہ جو کہو گے جس سے روکو گے روکو گا ہمارے نبی فرماتے دروازہ بھی نہیں کھلا دروازہ کیا ہم نے کھلا کیونکہ اگر کہا ہاں میرا بھی نبی ہے جو نبی کہیں گے وہ اور جس سے نبی روکیں گے اسے اب اس کے لیے میں دو باتیں چلتی ہیں نکل کے آگے بڑھو میرے دوست کون سا مہینہ صحابہ بڑی رات آنے والی ہے ہاں شب مئی کی 7 تاریخ کو مارچ 7 تاریخ انگریزی تاریخ کو وہ جو رات آئی ہے وہ شب بڑا ہے اور شب بڑا کے معلوم میں کیا ہوتا ہے اچھا یہ بتا یہ مہینہ کا نام کیا شعبان کا مطلب اللہ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ ہاتھ پھیلائے گا میں رحمت پھیلاتا رہوں گا وہ ہاتھ اٹھاتا رہے گا میں رحمت پھیلاتا رہوں گا تو یہ مہینہ ہمارے نبی نے فرمایا شب برات میں اللہ اپنے ہر بندے کی چھوٹے بھی معاف کر دیتا بڑے بھی معاف کر دیتا لیکن اللہ ایک کو معاف نہیں کرتا بہت بڑی فہرست ہے لیکن میں ایک بتا رہا ایک کو معاف نہیں کرتا جس کی ماں یا اس کا باپ اس سے ناراض ہو اللہ اس کا باپ معاف کرتا ہے میرے سادہ کے چلے والوں ہم پورا شعبان روئیں گے بڑی رات کو بھی روئیں گے رمضان میں روزے بھی رکھیں گے تراویح بھی پڑھیں گے زکات بھی دیں گے سب کا خیرات بھی کریں گے ہم سجدہ کا سجدہ کریں گے ہم رکوع کا رکوع کریں گے لیکن اگر ہماری ماں ہم سے نارا یا ہمارا باپ ہم سے نارا اللہ کہے گا تجھے بہت کے وقت کلمہ بھی نصیب نہیں کروں گا اس لیے میرے دوستو وہ میں نے تاریخ اس لیے بتائی کہ وہ تاریخ آنے سے پہلے اپنے ماں باپ کو راضی کریں گے مت شرم آؤ اور بہت آسان طریقہ دیکھو تاریخ آئی ہے اس کا انتظام مت کرو موت تو کبھی نہیں آتی ابھی جا کے اگر ماں چاہتی ہو یا کل اگر آپ دیر ہو گئے تو کل جانے کا دیکھو جانے کا میری ماں تو آپ نہیں گئی میری ماں اللہ کو پیاری رکھے اور شاید آپ کو آگے بھی ہوگا یہی بھولیشور اوڑیسہ میں حضرت بولا رنگا بولا اس کا بول رہا ہے اور وہی مجھے خبر ہے کہ میری ماں کو اچانک بے ہوشی آئی اور وہ آئی سی یو میں گئی میں دوسرے دن فلائٹ پکڑ کے رہ گیا 24 گھنٹے ماں کے پاس کھڑا تھا 24 گھنٹے کے بعد شام کے 6 بجے وہ ہو گیا میرے پیاروں لیکن میں کام کرتا تھا وہ کام آپ لوگ کرو گے کرو گے کیا ماں کبھی موڑ پہ ہوتا بچنے کا موڑ ماں کا ماں کا موڑ بنتا ہے کبھی کبھی جاؤ کیا جاؤ کیا کیا کر ماں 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 تیرے 3 بچے ماں ماں یا 4 بچے ماں جتنے بھی ہو لیکن سب سے زیادہ چاہتا ہے کہ میں سب سے زیادہ سب کرتا ہوں میں نے تجھے بہت سب کیا
मां कभी बीवी की सुना कभी बच्चे की सुना मां तेरे दिल को खा जाता है मां तेरे को माफ में मेरी क्या हालत है ना अल्लाह के पास मेरे को माफ कर दे आपको मैं बताता हूं मां ने अगर आपके सर पर हाथ रखा या जबान से बोली जा जा बेटा